Mustafa Jaane Rehmat Pehla Ko Salam Meetha Meetha Hai Mere Muham Naam Meetha Maini Meetha Mere Muham Madkara Zara Milke Sab Ki Sada Hai Meetha Meetha اپنے ہاتھوں سے اٹھائیں ہاں جی دو ٹکٹ ہیں ایک مردوں کے لیے اور ایک ہماری بہنوں کے لیے ہن تسلی کر لو ایک منٹ ایک قرآن دازی قبلہ اپنی سید بشیر حسین شاہ صاحب اسلام آباد سے قبلہ شاہ جی شاہ جی دوسرا ایتھے درمیان لو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم جی مسرت بی بی مسرت بی بی محمد امین زوجہ محمد امین پتہ کریں اگر ہیں تو بتا دیں آئی ڈی کارڈ اچھا یہ نا محلہ کینچی ہے کینچی عمر شدو کی ہماری بہن ہے مسرت بی بی اور ان کے شوہر کا نام ہے محمد امین اگر وہ موجود ہے تو ذرا اشارہ دے دے مسرت بی بی موجود ہیں اوکے جی ٹھیک ہے مبارک ہو آپ کو دوسرا قرآن بھوشا صاحب او نہیں یہ لیڈیز کیا ہے چلو ٹھیک ہوگی ہم نے بھی تو عورتوں کے نکالی مقدر کی بات ہے جی حافظ علی حسن حافظ علی حسن ولد محمد شاہ یہ موجودہ پتہ ہے جی مکان نمبر 25 گلی نمبر 3 محلہ شہینہ شہین کلونی والٹن ہے جی حافظ علی حسن ہاں جی یہ نوجوان ہے جی حافظ علی حسن ان کے والد کا نام ہے محمد شاہ مکان نمبر 25 گلی نمبر 29 اور یہ ہے جی 3 EP محلہ شہین کالونی والٹن لاہور آخری دفعہ اعلان کر رہا ہوں شاہ صاحب دوبارہ پھر قرآن نکالیں گے نام ہے حافظ علی حسن ان کے والد کا نام ہے محمد شاہ بسم اللہ جی خاموش بیٹھے غلام نبی غلام نبی ہے کوئی غلام نبی والد کا نام امانت علی اور یہ موجودہ پتہ مٹا ہوئے ضلع قصور کا اچھا یہ ضلع قصور کا ہے نام ہے غلام نبی والد کا نام ہے امانت علی اور 1999 میں اس کی تاریخ پیدائش ہے جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جب بلاوا ادھر سے ہوگا تو اس کا نام بولا جو ہے یہ دیکھ لیں آخری دفعہ میں پھر نام لے رہا ہوں غلام نبی والد کا نام امانت علی یہ نیا نکال لیا پیر صاحب نے نیا نکال لیا یہ ہے محمد منیر والد کا نام ہے قمر الدین محمد منیر ولد قمر الدین
माशाल्लाह मुबारक। ये है जी मुजफ्फरगढ़, देखो लाहौर भी नहीं मुजफ्फरगढ़ कितों मोर लगी, बिल्कुल यही है। जिसने मदीने जाना कर लो तैयारियां, जिसने मदीने जाना कर लो, हाँ फिर करम हो गया मैं मदीने जाके फजर पढ़नी सारे ने। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, नारा गौसिया, अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद। शाह जी दुआ फरमाएंगे मुख्तसर और उसके बाद जज़ाक अल्लाह।